में अब्बास में शानों को झुका। सरकार अबुल फजल अब्बास काबा की छत पे आ गए। सरकार हजरत अबुल फजल अब्बास खाने काबा की छत पे पहुंच। अब जहन में आपके नक्शा हो, बैठे आप इमाम बारगाह में हो, जहन आपके वहाँ हो, आंखों के सामने यूँ तस्वीर चल रही हो, लफ्ज़ मेरे साथ साथ तायीद कर रहे हो, तो फिर आपकी रूह को भी तस्कीन हासिल होगी। लोग तवाफ़ में हैं और अब्बास काबा की छत पे हैं। लोग तवाफ़ में हैं और अब्बास काबा की छत में हैं। लोग तवाफ़ में हैं और अब्बास काबा की छत में हैं। मुझे तो खबर ही नहीं हो रही तवाफ़ काबे का हो रहा था या गाजी का हो रहा था। लोग तवाफ में थे और अब्बास काबा की छत पे थे। चलो मैं जुमला फिर तब्दील कर दो। काबे की छत ने अब्बास के पांव चूमे। दूर मसनद पे जाके हुसैन करीम बैठ गए। अब लोगों की नजरें हैं काबे पे, काबे की नजरें हैं गाजी पे, गाजी की नजरें हैं हुसैन पे। जिसकी जहां इबादत हो रही थी, आपकी खामोशियों पे कुर्बान, जो जहां इबादत को बेहतर समझ रहा था वो कर रहा था। हाजी काबा को देख रहे थे, काबा गाजी को देख रहा था, गाजी हुसैन को देख रहे थे। सरकार अबुल फजल अब्बास ने यूं जमीन पे, अब सतर फिर मुझे दिल से आपसे दुआ चाहिए, आप आलम दीन भी हैं, आरफ भी हैं। हजरत अबुल फजल अब्बास ने यूं झुक के जमीन पे रेंगते हुए हाजी देखे, जो हुज्जत को छोड़ के चलें कैसे, वो तवाफ कैसा, मैं लफ्ज़ तवाफ तो इस्तेमाल ही नहीं कर सकता उनके लिए। यूं उनको देखा, हजरत अबुल फजल अब्बास ने अपनी अंगुश्ते शहादत को उठाया। हाजियों की निगाहें अब्बास ने अपनी उंगली के साथ बांधी। 3 इशारे किए मेरे सखी ने। इशारे सुनना ये खताबत नहीं है मेरी, ये शायर का कलाम नहीं है। मैं उस माली का खुतबा पढ़ने लगा हूं जिसका बाप बोले तो नहजुल बलागा बन, वो बेटा कितना फसी व बलीग होगा। सरकार हजरत अबुल फजल अब्बास, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी शर्रफ़ हाज़ा बिल, तारीफ उस अल्लाह की जिसने इस घर को उसके बाबे के कदमों की वजह से इज्जत दी। हाय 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 हाय। पहला इशारा तौहीद की तरफ, निगाहें हाजियों की अर्श पे गई, अब्बास फौरन फर्श पे लेके आए। तारीफ उस अल्लाह की जिसने इस घर को उसके बाबा के, ऐ सखी अबुल फजल अब्बास, अली आपके भी तो बाबा हैं। आप ये कह देते जिसने मेरे बाबा के कदमों की वजह से, अजब नहीं कि आवाज़ अब्बास आए खामोश हो जा, जहां हुसैन बैठे हो वहां अपना तारुफ नहीं करवाया जा, वहां अपने फज़ाइल पढ़े जाते। तारीफ उस अल्लाह की जिसने इस घर को उसके बाबा के कदमों की वजह से इज्जत दी। किबला तशरीफ फरमा है, खुतबा किताबों में आज भी लिखा है कि इस शायर का कलाम नहीं, सरकार हजरत अबुल फजल अब्बास का कलाम है। सरकार हजरत अब्बास की आवाज आई, ओ हाजियो, ये सिर्फ घर था, इसे किबला हमने किया है। ये सिर्फ एक कमरा था, इसे किबला हमने किया है। ये जुमला कहने के बाद अब्बास के चेहरे के तेवर बदले, अब्बास के चेहरे चला आया। अब्बास का चेहरा ऐसे चमका जैसे सफीन में अली का चेहरा चमका था। अब्बास यूं हाशियों की तरफ निगाह देखेगा, ओ काफिरो, ओ फाजिरो, ओ काफिरो, ओ फाजिरो। मजमा चुप हो गया। मुझे अब्बास मौला की जलालत की कसम है, ये जुमले थे सखी अब्बास के। हाजियों को एहराम की हालत में अब्बास ने काफिर कह दिया, अब्बास ने फाजिर कह दिया। आओ सखी अब्बास से पूछे, मौला इनके बदन पे एहराम है, इनकी जुबान पे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदा है, तूने काबे की छत पे काफिर क्यों कहा? अब्बास के मैं काबे पे खड़ा होके ऐलान करके जा रहा हूं, जिनके दीन से हुसैन निकल जाए वो काबे में भी काफिर हो। बिस्मिल्लाह से, जिनके दीन से हुसैन निकल जाए, जिनके मजहब से हुसैन निकल जाए, वो काबे में फिर मुसलमान बन के नहीं। कौन कहता है कि अब्बास करबला में लड़े नहीं थे? अब्बास ने तो मक्के में ही खुतबे की तलवार चला दी। जो काम मुश्किल था, काफिर मुसलमान करना आसान है। यूं हदूद दीन के वारिस हैं ये, जिसको चाहें पकड़ के दीन के अंदर डालें, जिसको चाहें पकड़ के निकालें। काबे में खड़े हुए हाजियों के लिबास में अब्बास ने दीन की दीवार से बाहर फेंके, वो काफिरो, वो फाजिरो, वो काफिरो,
و فاجرو، دل سے دعا نکلے. میں نے پہلے کہا زوار شاہ جی مولا عباس کا خطبہ ہے، آپ تائید فرما رہے ہیں جی. چھوٹی کتاب سے لے کے سخی پہ لکھی ہوئی بڑی کتاب اٹھا کے دیکھ لیں، ذکر العباس تک چلے جائیں. جس نے بھی سخی عباس کی سیرت لکھی ہے اس نے حضرت عباس کے اس خطبے کو ضرور نقل کیا ہے. حضرت عباس کی آواز حسن بھائی، او کافرو او فاجرو او کافرو او فاجرو. اگر عباس یہاں پہ یہ بات نہ کرتے تو آج لوگ کہہ دیتے حسین تو قتل کے خوف کی وجہ سے، حسین تو تلواروں کے ڈر کی وجہ سے چلے گئے تھے، حسین مرنا نہیں چاہتے تھے، حسین جینا چاہتے تھے، حسین زندگی کے لیے حج چھوڑ کے چلے گئے. عباس کی آواز ہے، او کافرو او فاجرو، تم کیا سمجھتے ہو؟ تم نے حسین کا رستہ روکا. اگر وہ چاہے کعبہ اڑ کے حسین کے قدموں میں چلا جائے، کعبہ اڑ کے حسین کے قدموں میں چلا گیا. جو ہاتھ اٹھ گیا ہے یہ ہاتھ یہی کا یہی رہے گا. اور میں اگلا جملہ کہو، فرمائے یہ کعبہ اڑ کے حسین کے قدموں میں چلا. اتنا کہنا تھا یا کعبے کی بنیادوں نے ہلنا شروع کیا، کعبے کی دیواروں پہ لرزہ آیا. حسین نے مسئلے چھوڑی، حسین تیز قدموں سے چلے. حسین نے کعبے کی دیوار پہ روک کے، تجھے بچانے تو میں جا رہا ہوں، تجھے بچانے تو میں جا رہا ہوں. عجب نہیں کہ کعبے کی دیواروں سے آواز آئی، مولا عباس سے کہا پھر خاموش ہو جا، ورنہ باپ نے ایک دیوار پھاڑی تھی، یہ چاروں دیوار. اگر وہ چاہے اگر وہ چاہے اگر وہ چاہے اس کی چاہت کا نام دین ہے. اگر وہ چاہے کعبہ اڑ کے، میں لفظ تبدیل کر دیتا ہوں. میں نے کہا کہ مولا نے فرمایا کہ ان کی چاہت ہے، ان کی رضا ہے، وہ یہ چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں جانا. اگر ان کی نیت میں یہ ہوتا تو پھر وہ یہاں نہ آتے، یہ وہاں جاتا. دیواریں ہل گئیں تو آپ کے ذہنوں میں کیونکہ سوال تو یہاں پیدا ہونا بنتا ہے کہ حکم کریم نے دیا نہیں تو کعبہ کیوں ہل گیا؟ یا تو حسین کہتے کہ اڑ تو پھر کعبہ اڑتا، حکم سے پہلے عمل کیوں؟ اس کے لیے میں دلیل کی صورت میں ایک واقعہ پیش کرتا ہوں. 7ویں شہنشاہ کا دور تھا. ظاہراً میرے 7ویں بادشاہ ہارون کے قید خانے میں تھے اور ظاہری طور پہ ہارون تخت پہ تھا. نہ حقیقت میں وہ قیدی تھے، نہ حقیقت میں یہ بادشاہ تھا. یہ ظاہری طور پہ امتحاناً بادشاہ تھا اور وہ محافظ توحید ہونے کی حیثیت سے دین کی اشاعت کے لیے اپنے دن اور رات قید خانے میں بسر کر رہے تھے. ہارون کے پاس چند مہمان آئے. انہوں نے کہا ہم نے سنا، بات آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے، مجھے یہاں واقعہ کیوں سرکار کا پڑھنا پڑا کہ مولا حضرت ابوالفضل عباس نے چاہتے حسین، اگر وہ چاہیں. چاہنا آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، ان کا چاہنا کیسا ہوتا. شاہی مہمان انہوں نے آ کے پوچھا کہ ہارون ہم نے سنا ہے کہ تیرے قید خانے میں رسول کا بیٹا ہے. اس نے کہا ہاں میرے پاس قید ہے. انہوں نے کہا ہمیں ملوا تو صحیح، دکھا تو صحیح، ہم دیکھیں. اس نے کہا ملاؤں نے کہ ایک شرط ہے، بلواؤں گا تم نے احترام کے لیے اٹھنا نہیں، تعظیم نہیں کرنی، تاکہ انہیں خبر ہو جائے کہ لوگوں کے ذہنوں میں اب محبت اہل بیت ختم ہو گئی. اس نے اپنے دربار کو بھیجا، درباری کو جاؤ زندان سے، زندان بان کو بھیجا، لے کے آؤ 7ویں بادشاہ کو. جب میرے مالک دربار کے اندر پہنچے تو اس ملاؤن نے توہین کے لیے اٹھ کے کھڑا ہوا اور کھڑا ہو کے کہنے لگا کہ اپنے زندان بان سے کہ جس قید خانے سے لے کے آئے ہیں موسیٰ کاظم کو، اس کی چابی کہاں ہے؟ داروغہ نے وہ چابی اپنی کمر بند سے نکالی. اس نے کہا یہ ہے وہ چابی. اس نے کہا دکھا میرے مہمانوں کو. اس نے مہمانوں کو چابی دکھائی. ہارون ملاؤن کہہ کر لگا کے کہنے لگا یہ کہتے ہیں ان کے پاس غیب کی چابیاں ہیں، جبکہ ان کے قید خانے کی چابی میرے تنخواہ دار ملازم کے پاس ہے. وہ چاہے تو یہ باہر نکلتے ہیں، وہ نہ چاہے تو یہ قید خانے سے باہر نہیں آ سکتے. جب یہ میری رضا کے بغیر قید خانے سے نہیں نکل سکتے تو یہ نظام کائنات کیسے چلا رہے ہیں؟ یہ کہنا تھا، یہ کڑیوں سے فرزند رسول نے سر اٹھایا. امام کی آواز ہے جاہل اپنے کلام کو روک، اگر میں چاہوں یہ دیوار سونے کی ہو جائے. اتنا کہنا تھا، یہ دیوار سونے کی ہونی شروع ہوئی. جب دیوار سونے کی بننے لگی امام نے دیوار کی طرف دیکھا، جب میں نے تجھے کہا ہی نہیں تو سونے کی ہوئی کوئی دیوار نے کہا مولا جب آپ کہہ رہے تھے کہ اگر میں چاہوں تو ان میں سے اپنے دل میں سوچ رہا تھا ایسا کیسے ہو سکتا ہے، میں نے ہو کے بتایا ایسے ہو سکتا.